मोटापे का इलाज है, पुरानी कब्ज का इलाज है, अल्सर बवासीर पुरानी का इलाज है। हाँ हाँ, जो ब्लड प्रेशर से थक गए हों, मेरा टोटका यही इस्तेमाल करें। ब्लड प्रेशर का इलाज है। पुराना टाइफाइड जब बिगड़ गया हो, हर असर की नमाज यानी दिन ढलते बुखार आता हो, या फिर टाइफाइड का बार बार हमला होता हो, उसका लाजवाब इलाज है। पानी में घोल के इस्तेमाल करें। गर्म दूध में घुलवा के पुराने बुखारों के लिए मैं नीम गर्म दूध में इसका एक बड़ा चम्मच नीम गर्म दूध में इस्तेमाल कराता हूँ सुबह शाम, पुराने बुखारों के लिए। ऐसे लोग जो गर्मी में रहते हों, ऐसे लोग जिनको बहुत आला ग़िज़ा ना मिलती हो, ऐसे लोग जो गर्मी में थक गए हों, उनके लिए पानी में, या ये मैंने शक्कर रखी है साथ, इस शक्कर के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन। ये गर्मियों का मशरूब भी है, ये सर्दियों का साथी भी है, ये सेहत का राज भी है। हकीकतन राज है और बहुत ज़बरदस्त राज है। मैंने इसको कहाँ नहीं इस्तेमाल किया, कहाँ नहीं इस्तेमाल किया। मोटापे में ऐसी ख़वातीन जो हामला, ज़च्चगी और उसके बाद फिर उनका मोटापा नहीं जाता, उनको मैंने इस्तेमाल कराया बाकायदगी से। कुछ मसनूई ग़िज़ाएं ना खाएं और इसको इस्तेमाल करें। आप सर्दी में गर्म दूध में डाल के इस्तेमाल करें, नीम गर्म पानी में डाल के इस्तेमाल करें, या मुंह में डाल के ऊपर से गर्म पानी, हल्का सा ताज़ा पानी पी लें। आप गुमान नहीं कर सकते ये किस किस मर्ज का इलाज है। अच्छा ना, इसका एक एक ज़र्रा क्या करता है, ये चर्बी को अपने इर्द गिर्द लपेटता है। वो चर्बी एहतजाज करती है, नहीं मैंने इस जिस्म में रहना है, इसने बदपरहेज़ी की है, मुझे जिस्म में दाखिल किया है, चिकनाइयों को, चर्बियों को, कोलेस्ट्रॉल को, फलां चीज़ को। वो कहते हैं नहीं मैंने निकालना है। उसको पकड़ के बांधता है, बांध के खूब तरीके से बाहर निकाल देता है इजाबत के जरिए। एक एक इसका बीज हमारे जिस्म का साथी है, रोगों का इलाज है, बीमारियों का इलाज है, दुखों का इलाज है। मैंने एक दफ़ा इसको एक और तरीके में इस्तेमाल कराया। एक साहब थे जो कहते थे, मैंने अपने एक सिलेबस में ना इंग्लिश में कहते थे, पढ़ा था, द मैन हु वाज ए हॉस्पिटल, इस तरह को कोई लफ्ज़ कहा। कहने लगा मैं बस वो बंदा हूँ जो वाकई हस्पताल हूँ, दुनिया का हर मर्ज मेरे पास है। मैंने कहा सिर्फ 40 दिन के लिए एक टोटका बताऊँगा, और 40 दिन की टोटका ये है कि इसके 2 चम्मच गिलास पानी ले ले, उसमें घोलने के बाद फ़ौरन पी जा, घोंट करके फ़ौरन, और अगर नीचे बैठे तो इसी चम्मच से इसको हिलाते रहें, इसको फ़ौरन पी जा। सुबह दोपहर शाम ले ले, सुबह शाम तो लाजिम ले ले। उसने कहा ठीक है। आप सोच नहीं सकते कि वो सिर्फ 2 हफ्तों के बाद अपनी आधी गोलियां छोड़ चुका था। बहुत दवाएं खाता था, और 3 हफ्तों के बाद वो चौथाई गोलियां, और 4 हफ्तों 5 हफ्तों के बाद, गालिबन 40 दिन के बाद उसकी गोलियां छूट गईं, उसकी दवाएं ख़त्म हो गईं। जो बीमारियों का महवर मरकज़ बना हुआ है, जिसके इर्द गिर्द बीमारियां, रोग, तकलीफ़ें हैं, उसके लिए बहुत लाजवाब एक और फ़ायदा बताऊँगा। सदमात का इलाज है, टेंशन का इलाज है। जिसको किसी अजीज़ इस दुनिया से रुखसत हो गया, या तलाक़ें हो गई, या कोई हादसात हो गए, जिससे दिमाग मऊफ़ है, जिससे दिमाग ताकतवर नहीं, जिससे दिमाग ख़त्म हो चुका है, दिल की धड़कन है, छोटा सा भी धमाका हो तो दिल की धड़कन तेज़ और जिस्म कांपने लगता है, उसका बेहतरीन इलाज है। आप शक्कर के साथ गर्मियों के अलावा गर्म दूध में पिएं, या सादा पानी, नीम गर्म सादा पानी के साथ इस्तेमाल करें। ये सदमात का इलाज है, हादसों का इलाज है, शॉक्स का इलाज है, और बहुत ज़बरदस्त इलाज है। इसको समझें और इसको गौर से देखें। इसका आप एक दाना उठाएं, अगर आपके पास माइक्रो और कोई दूरबीन, खुर्दबीन है, तो आप उसे देखें। इसके एक एक दाने में सेहत की पूरी तहरीर लिखी हुई है, सेहत की पूरी तहरीर लिखी। तो इसके अंदर तो शिफा ही शिफा है, राहत ही राहत है, अता ही अता है। कुछ ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, मैं बैठा था तो एक साहब दूर से आ रहे थे। करीब आए तो मैं उन्हें पहचानने में मेहनत करने लगा, कोशिश करने लगा कौन है, और करीब आए तो मैंने पहचान लिया, उनसे मिला। वो तो गोश्त पोस्ट का पहाड़ था। वो मोटरसाइकिल बाइक पे जब बैठता था, आदर इधर लटका हुआ होता था, आदर इधर, और अगर थोड़ा सा इधर लटक जाता था तो खुद इधर गिर जाता था। पूछा ये क्या किया? मुझसे कहने लगे मैंने कोई 3, 4, 5 किलो बालंगू खाया है, तो बालंगू ये मेरे सामने पड़ा है, ये मैंने खाया है। कैसे खाया है? कहने बस ऐसे 2 चम्मच लेके ना, ऐसे पानी में फौरन घोल के रखता नहीं था, पी लेता था। सुबह कभी दिन में 3 दफ़ा, कभी दिन में 2 दफ़ा, कभी दिन में 4 दफ़ा। कहा मैंने कोई तरतीब से नहीं खाया, खाता रोजाना था, कभी 2, 3, 4। इसको मैंने पी लिया बालंगू, और कुछ थोड़ी सी परहेज की। कहा मेरे पास दुनिया की हर दवा थी, मैंने हर तरीका इस्तेमाल कर लिया अपने जिस्म की चर्बी को खुलाने के लिए, अपने जिस्म के पेट वेट को ख़त्म करने के लिए, अपने मोटापे को ख़त्म करने के लिए। जो बालंगू ने मेरा साथ दिया वो किसी ने साथ नहीं दिया। आएँ इससे दोस्ती करें, आएँ इससे अपनी नज़रों से दूर ना करें, और इंशाल्लाह सेहतमंद ज़िंदगी और बाकमाल ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा। क्या बीमारियां अब आपके करीब भी नहीं आएंगी? हाँ, ऐसा हो सकता है, मुमकिन है। मौत का इंतजार करने वालों के लिए उम्मीद की एक किरण और अनोखा राज, रिजालुल गैब के बादशाह का
عطا کردہ ایک عمل، جسم سے بیماریوں کو نچوڑنے والا ایک عمل دینا چاہتا ہوں، اور وہ میرا نہیں ہے۔ تجربات، مسلسل تجربات، پھر مسلسل تجربات کے بعد سالہ سال اور صدیوں سے آزموتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ جل شانہ نے اس نظام کائنات میں مخلوق کے ذمہ مختلف ڈیوٹیاں، مختلف کام، مختلف امور سپرد کیے ہیں۔ بارش برسانے کے لیے فرشتہ مقرر کیا، روح قبض کرنے کے لیے فرشتہ مقرر کیا، وحی لانے کے لیے بھی ایک فرشتے کا انتخاب کیا، یہاں تک کہ انسانی آنکھ کی حفاظت کے لیے ایک نہیں کئی فرشتے مقرر کیے۔ اس طرح اللہ جل شانہ نے انسانوں سے بھی کچھ لوگوں کا انتخاب فرمایا جو اس دنیا میں اس کی منشا اور حکم کے مطابق مختلف امور سر انجام دیتے ہیں، مخلوق کی خدمت اور داد رسی کرتے ہیں، لوگوں کو مشکلات اور مسائل سے نکالنے کا طریقہ بتاتے ہیں، بھٹکے ہوئوں کو راہ دکھاتے ہیں۔ ہاں، اللہ یجتبی الیہ من یشاء، قرآن کہتے ہیں اللہ جسے خود چاہتا ہے اپنے حضور منتخب فرما لیتا ہے۔ آج آپ کو اللہ کے انہی خاص بندوں میں سے ایک ہستی جنہیں رجال الغیب کا بادشاہ کہا جاتا ہے، ان کا ایک واقعہ سناؤں گا، ان کا ایک خاص عمل عطا کروں گا، اور وہ جس سے انشاءاللہ آپ کو زندگی میں راحتیں، خیریں، خوشیاں اور برکتیں ملیں گی۔ یہ رجال الغیب کون ہیں؟ آئیے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کچھ فرمان اس کی حقیقت جاننے کے لیے پڑھتے ہیں۔ حضرت ابو قلابہ بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں ہمیشہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ سے جب بھی کوئی چیز مانگتے ہیں اللہ انہیں عطا فرما دیتے ہیں، انہی کے ذریعے ہماری مدد کی جائے گی، انہی کے ذریعے تم پر بارش برسائی جائے گی۔ اور راوی بیان کرتے ہیں میرے خیال میں آپ نے یہ بھی فرمایا کہ انہی کے ذریعے تم سے مصیبتوں کو ٹالا جائے گا۔ اس حدیث کو ابو داؤد، ابن مبارک، ابن راشد نے بیان کیا، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ نے فرمایا ہر صدی میں میری امت کے بہترین لوگ 500 ہیں اور ابدال 40 ہوں گے، بس نہ تو 500 میں کوئی کمی واقع ہوگی نہ 40 میں۔ جب کبھی کوئی آدمی ان 40 میں سے فوت ہو جاتا ہے تو اللہ جل شانہ 500 میں سے کسی کو اس کی جگہ پر بدل دیتے ہیں اور اسے 40 لوگوں میں شامل کر دیتے ہیں۔ جو شخص ان پر ظلم کرتا ہے اس سے درگزر فرماتے ہیں، جو ان کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں وہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، جو کچھ رزق اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا ہے اس سے آپس میں ایک دوسرے کی داد رسی کرتے ہیں۔ حدیث کے بہت طاقتور الفاظ ہیں، بہت طاقتور روایات ہیں۔ حضرت حسن بصری بیان فرماتے ہیں یہ زمین کبھی بھی 70 صدیقین سے خالی نہیں ہوگی۔ وہ ابدال ہیں، ان میں سے کوئی آدمی فوت نہیں ہوتا مگر یہ کہ اللہ جل شانہ اس کی جگہ اس طرح کا کوئی بندہ لے آتے ہیں، ان میں سے 40 شام میں ہیں اور 30 باقی تمام دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں۔ ایک بہت بڑی حدیث کا حوالہ ہے کتاب کا۔ آئیے اب آپ کو وہ واقعہ سناتا ہوں جسے یقیناً سننے کے لیے آپ بےتاب بیٹھے ہیں۔ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہم ایک مرتبہ طرطوس کی طرف جہاد کے لیے روانہ ہوئے۔ میں ایک دستے کے ساتھ نکلا، میرے پاس ایک سواری تھی جس پر مجھے بھروسہ تھا، لیکن میرے ساتھ دوسری اضافی سواری نہ تھی۔ راستے میں میرا گھوڑا بیمار ہو کر گر پڑا، میں اس کے ساتھ بیٹھ گیا اور دوران سب لوگ آگے چلے، اتنے میں ایک شخص میرے پاس سے گزرا، نہایت چہرہ حسین، خوبصورت، خوشبو، پاکیزگی اور حیرت انگیز دنیا۔ اس نے کہا اے ابن مبارک یہاں تمہیں کس چیز نے بٹھا رکھا ہے؟ میں نے کہا میں اپنے گھوڑے کے بارے میں اللہ کے فیصلے کا انتظار کر رہا ہوں، اللہ کی مدد کا انتظار کر رہا ہوں، اللہ کی رحمت کا انتظار کر رہا ہوں۔ اس نے کہا کیا تم چاہتے ہو تمہارا گھوڑا کھڑا ہو جائے؟ میں نے کہا مجھے یہ کہاں نصیب ہو سکتا۔ اس نے گھوڑے کے قریب آ کے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا، آہستہ آہستہ اس کے پچھلے حصے تک ہاتھ لے گیا، کان سے، پیشانی سے لے گیا اور یہ کلمات کہے أقسمت عليك أيتها العلة بعزة عزة الله وعظمة عظمة الله وبجلال جلال الله وبقدرة قدرة الله وبسلطان سلطان الله وبلا إله إلا الله وبما جرى به القلم من عند الله وبلا حول ولا قوة إلا بالله إلا انصرفت۔ یہ کلمات آپ دیکھیں، بہت طاقتور کلمات، ایسے انوکھے کلمات ہیں کہ آج کے دکھوں بھری دنیا کے لیے اس سے بڑھ کے کوئی کلمات نہیں۔ اس کا ترجمہ آپ نے دیکھ لیا، آپ آگے سنیں۔ یہ کلمات کہتی گھوڑا اچھل کر کھڑا ہو گیا اور جھٹک کر صحت مند ہو گیا۔ اس شخص نے میری رکاب پکڑ کر کہا سوار ہو جاؤ۔ میں سوار ہو کر اپنے ساتھیوں تک پہنچ گیا۔ اس وقت میرے دل میں خیال آیا یہ انصاف نہیں کہ دشمن کی سرزمین میں ایسے نیک شخص کو اکیلا چھوڑ دوں، بہتر ہے اسے بھی اپنے پیچھے بٹھا لوں۔ پھر میں نے سوچا جس نے مجھے اپنی دعا کی برکت دکھائی ہے وہ خود بھی اپنی حفاظت پر قادر ہے۔ اگلے دن اللہ نے ہمیں دشمن پر غلبہ عطا کیا۔ اس دوران وہی شخص میرے سامنے آیا، ہمیں دشمن کے ذخائر کی نشاندہی کرتا تھا، خطرات سے خبردار کرتا تھا، مشکلات کو آسان بنا دیتا۔ اللہ
میں نے کہا کیا آپ وہی ہیں جو کل میرے ساتھ تھے؟ کہا ہاں میں وہی ہوں۔ میں نے کہا تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں، سبحان اللہ، بتاؤ تم کون ہو؟ یہ سن کر وہ کھڑے ہو گئے تو زمین ان کے نیچے سرسبز اور شاداب ہو گئی۔ انہوں نے کہا میں خضر ہوں علیہ الصلوۃ والسلام۔ عبداللہ بن مبارک رحم اللہ فرماتے ہیں میں نے جب بھی یہ کلمات بیمار پر پڑھے صحت یاب ہوئی، سوائے اس کے جس کی موت کا وقت آ چکا تھا۔ ابوبکر بن مجاہد نے اپنی کتاب کے حاشیے میں اس روایت کے بارے میں لکھا ہے کہ بہت عمدہ روایت، جو شخص روزانہ صبح شام کم از کم 3 بار اس دعا کو پڑھنے کا معمول بنا لے، لا علاج بیماریوں کے لیے، صحت کے لیے، اٹکے ہوئے کاموں کے لیے، مشکلات ناکامیوں کے لیے، یا ایسی بیماری جس کا تعلق جادو سے ہے، جنات سے ہے، نظر بد سے ہے، یا جادو جنات نظر بد نہیں بیماری ہے، انشاءاللہ اسے شفا یابی ملے گی۔ آپ کوئی دوا کھائیں یہ دعا ایک بار پڑھ لیں، آپ کوئی غذا کھائیں یہ دعا ایک بار پڑھ لیں، آپ اس دعا کو صبح شام 40 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھ لیں، کم از کم 3 دفعہ پڑھ لیں، اس کو زندگی کا حصہ بنائیں۔ یہ بہت بڑا بھید ہے جو حضرت خضر علیہ السلام سے ملا، اور ایک بہت بڑے محدث عبداللہ بن مبارک رحم اللہ کو یہ بھید آج پوری دنیا میں انشاءاللہ عام ہو گیا۔ اب کوئی دکھی نہیں رہے گا، اب کوئی پریشان نہیں رہے گا، سب سکھی ہو جائیں گے، راحت پائیں گے، رحمت پائیں گے، برکت پائیں گے، عطا پائیں گے، عافیت پائیں گے۔ ضرور توجہ کریں، لوگوں میں پھیلائیں، یہ دعا لوگوں کو بتائیں، اپنی روحانی دنیا اور جسمانی دنیا کا خوب خیال کیجیے گا۔ کائنات رازوں میں چھپی ہے، طب و صحت کے راز، روحانیت کے راز، کائنات کے راز۔ اللہ پاک جل شانہ نے رازوں سے پردے ہٹائے ہماری صحت، تندرستی اور ہماری خیر اور برکت کے لیے۔ یہ فطری زندگی، فطری غذائیں، فطری دوائیں، جس کو آج کے جدید الفاظ میں آرگینک، نیچرل اور نہ معلوم کیا کیا الفاظ دیے جا رہے ہیں۔ کیا پہلے وقت میں چمڑا استعمال ہوتا تھا؟ چھوٹ گیا، اس کی جگہ ربڑ نے لے لیا، اور ربڑ کے ریگزین سمیت کئی نام مخلوق نے تھک ہار کر واپس چمڑے کو لیا، اب اسے لیدر کا نام دیا گیا۔ پہلے لوگ سوتی کپڑا استعمال کرتے تھے، بیماریاں، دکھ، تکلیفیں نہیں ہوتی تھی، مگر پھر طرح طرح کے لباس زندگی کا حصہ بنے اور پھر لوگ دوبارہ واپس سوتی کپڑے کی طرف لوٹ آئے، لیکن نام کاٹن کا لیا۔ اس طرح زندگی کے ہر موڑ میں ہم واپس فطرت کی طرف لوٹ رہے ہیں، اور فطرت ہمارا ساتھی بن رہی ہے۔ ہم فطرت کی طرف واپس لوٹیں، اور کیسے لوٹیں، میں آپ کو ایک انوکھا راز، انوکھا راستہ اور انوکھا طریقہ بتاتا ہوں۔ ایک ہندو سادھو تھا جو جنگل میں رہتا تھا۔ وہ سال کے بعد صرف 1 ماہ کے لیے شہر میں آتا تھا جسے جون پور کے نام سے جانا جاتا تھا۔ وہاں لوگوں کا ہجوم پہلے سے اس ہندو جوگی کا منتظر ہوتا تھا۔ اس کے پاس مختلف جڑی بوٹیاں جسے وہ جنگل سے توڑ کے لاتا تھا، اسے مخصوص انداز میں خوش کرتا، مختلف بیماریوں میں گھرے لوگوں کو، کسی کو کوئی بوٹی، کسی کو کوئی پھول، کسی کو کوئی پھل، کسی کو پتے، کسی کو چھال، اور لوگ واقعی حیرت انگیز طور پہ صحت مند ہو جاتے۔ بڑے بڑے راجا، مہاراجا، مہارانیاں، راجکمار، راجکماری، نواب، دولت مند لوگ اس بندے کا انتظار کرتے۔ وہ سادھو جنگلات سے قدرت کے راز تلاش کرتا اور ان لوگوں کو دیتا جو قدرت کے رازوں سے محروم ہے۔ اور یہی سچ ہے کہ قدرت کے راز ہی اصل زندگی ہے، اور جو قدرت کے رازوں سے محروم ہے اس کی کوئی زندگی نہیں ہے۔ اس سادھو کے پاس ایک باریک دانے ہوتے تھے جن کے اوپر چھلکے ہوتے تھے۔ اس کے پاس ایک مخصوص بیماریوں کے مریض آتے تو انہیں مٹھی بھر دے دیتا، کسی کو 2 مٹھی، کسی کو 5 مٹھی، کسی کو 1 مٹھی۔ طریقہ بتا دیتا کہ کوئی اس بوٹی کو پہچان نہیں سکتا تھا کہ یہ ہے کیا۔ لوگوں کو صحت ملتی، تندرستی ملتی، جن کو ان دنوں میں جو سادھو مل جاتا ٹھیک، ورنہ لوگ سال بھر انتظار کرتے۔ دور پرے سے لوگ گھوڑوں پر، اونٹوں، خچروں، گدھوں، پیدل یا کوئی سواری کر کے اس سادھو سے ملاقات کرتے۔ وہ پیسے نہیں لیتا تھا، جتنا کوئی دے دیتا قبول کر لیتا تھا۔ ایک صاحب نے عجب کام کیا، وہ سادھو کے ساتھ جنگل میں رہنے لگا، اس کی خدمت کرنے لگا، اس پر بہت مال خرچ کیا، کھلایا پلایا، حتیٰ کہ اس کا نوکر اور خادم بن گیا۔ پورا 1 سال اس کے ساتھ رہا۔ 1 سال کے بعد اس کے اوپر یہ راز کھلا کہ وہ دوا، وہ دانے اور وہ چھلکے ہیں کیا؟ پتا چلا کہ وہ تو پنیر ڈوڈی ہے۔ یہ پنیر ڈوڈی ہے، یہ پنیر ڈوڈی ہے، وہ تو پنیر ڈوڈی ہے، بالکل عام، بالکل سستی سی بازار میں ملنے والی۔ آپ اگر 1 کلو لے لیں تو سال بھر ختم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد اس شخص کو احساس ہوا اتنی سستی سی دوا سادھو کیا کرتا، اسے دونوں ہاتھوں سے اچھی طرح کچل دیتا، اس کی اصلی حالت ختم ہو جاتی، صرف دانے اور چھلکے باقی رہ جاتے تاکہ کوئی پہچان نہ سکے۔ آئے میں آپ کو اس کے فوائد بتاتا ہوں۔ سادھو جن بیماریوں کے لیے ان کو استعمال کراتا تھا ان کے فوائد سنتے جائیں۔ نمبر 1، پرانی شوگر جو ختم نہ ہو رہی ہو، انسان عاجز آ گیا ہو، تھک گیا ہو، حتیٰ کہ انسولین ناکام ہو گئی ہو اور انسان روز بروز گھلتا چلا جا رہا ہو۔ نمبر 2، شوگر یہاں تک پہنچی ہو کہ پاؤں یا جسم کا کوئی حصہ کاٹے بغیر گزارا نہیں، انسان مرہمیں، پٹیاں تھک چکا ہو، اس کے لیے بہت زبردست چیز ہے۔ نمبر 3، چہرے کے دانے، کیل، مہاسے، چھائیاں، سیاہ داغ، ان کے لیے بہت ہی لاجواب چیز ہے۔ اور نمبر 4، تمام جسم میں پھوڑے، پھنسیاں ختم نہ ہوتی ہوں،
बड़ी बड़ी गोलियां अद्वियात नाकाम हो चुकी हों, उसका असर, नतीजा और कमाल देखें फिर। नंबर 5, चंबल, सोराइसिस, ऐसी बीमारी जो किसी हद तक या बिल्कुल खत्म ना हो रही हो, इसका नतीजा यही है कि अद्वियात खा खा कर बीमारी और लग जाती है, उसके लिए बहुत लाजवाब है। नंबर 6, जिसके पांव बदनुमा हों, हाथ पांव के दाग ना जाते हों, जो लोग अपने हाथ पांव को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, उनके लिए लाजवाब टॉनिक है। नंबर 7, जिसके नाक पर अक्सर दाने, नाक बहुत बदनुमा भद्दी हो, उसके लिए तजर्बाशुदा है। नंबर 8, मसूड़ों से खून आता हो और दानों के अंदर पीप पड़ गई हो और बहुत जबरदस्त, उसके लिए फायदेमंद है। नंबर 9, गर्मियों में जिनके दाने निकलते हों, खारिश हो, जलन हो, सोजिश हो, उसका इलाज है और कामयाब इलाज है। नंबर 10, जिन लोगों को पुरानी खारिश, हत्ता कि ऐसी पुरानी खारिश के पूरा घर खारिश में मुब्तला हो, वो तसल्ली से इस्तेमाल करें। नंबर 11, यूरिक एसिड के मरीज थक गए हैं, यूरिया के मरीज उकता गए हैं, कोलेस्ट्रोल की अद्वियात नाकाम हो गई हैं और खून से ये जहरीले मादे नहीं जाते, आप बस इस बूटी को साथ लें, इसके फवायद को आंखों से देखें। और नंबर 12, पुरानी कब्ज, पेट के कीड़े, इससे खत्म हो जाते हैं। जो चाहता है कि पेट बढ़ना बंद हो जाए, हत्ता कि मोटापा खत्म हो जाए, वो भी इससे शिफा पा सकता है। आप चेहरे की रंगत को हमेशा खिलता फूल की तरह महसूस करना चाहते हैं और वक्त से पहले बुढ़ापा ना हो और चेहरे की रंगत शफाफ हो, हुस्न हो, जमाल हो, खूबसूरती हो, उसके लिए बहुत ही लाजवाब चीज है। पुरानी बवासीर के लिए, जो कब्ज की वजह से हो या मौरूसी हो, उसके लिए लाजवाब ये टोटका है। आप जब इसको इस्तेमाल करेंगे, आपके इसके बहुत ज्यादा नताइज, हैरत अंगेज नताइज और कमालात खोलेंगे। आप महसूस करेंगे ये अनोखी और सस्ती शिफा, हत्ता कि जिनकी आंखें सूज जाती हैं और सुबह उठते ही आंखें बंद हो जाती हैं, यानी खुलती नहीं, बड़े हां या छोटे, कान की खुजली है, खारिश है, खुजा खुजा कर जख्म हो गया है, उससे भी बहुत फायदा होता है। और बाज लोगों को नासूर या ऐसे जख्म जो खत्म ना होते हों और ऑपरेशन के दौरान लगने वाले टांके गल गए हों, पीप आती हो, खराब हो गए हों, इस मसले के भी इसका नतीजा बहुत जबरदस्त है और इसके कमालात बहुत लाजवाब हैं। आइए मैं आपको इस टोटके का तरीका बताता हूं। पनीर डोडी हर हर्बल स्टोर, पंसारी की दुकान से मिल जाती है। इसके सिर्फ 21 दाने आप ले लें, हाथों से अच्छी तरह इनको कुचल लें। ऐसे हाथ लेके अच्छी तरह हाथों से कुचलकर 1 कप गर्म पानी में इनको डिबो दें, ऊपर ढक्कन दे दें। सुबह उठकर ये अच्छी तरह फिर मलें। आप इसके 2 तरीके हैं, चाहे तो इसका निथरा हुआ पानी पी लें, चाहे तो खुद वो डोडी समेत आप इसका पूरी दवाई भी साथ पी लें। अगर मौसम सर्दी का है तो इसको गर्म कर लें, अगर गर्मी का मौसम है तो ताजा ही पी लें। इसी तरह सुबह भिगोएं, शाम पिएं, शाम भिगोएं, सुबह पिएं। दिन में 2 मरतबा, फायदा ज्यादा होगा, आप 1 मरतबा भी कर सकते हैं। पुरानी लाइलाज बीमारियां, जिनमें खून के अंदर तरह तरह की बीमारियां शामिल और ऐसे मवाद जिनको कभी यूरिया, कभी यूरिक एसिड, कभी शुगर, कभी कोलेस्ट्रोल, कभी हेपेटाइटिस, इस तरह की चंद दिन चंद हफ्ते इस्तेमाल करें। बहुत कमाल चीज है, संभाल के रखिएगा।